बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। और हमने समूद की तरफ उनके भाई सालेह अलैहिस्सलाम को भेजा कि खुदा की इबादत करो, तो वो दो फरीक होकर आपस में झगड़ने लगे। सालेह अलैहिस्सलाम ने कहा कि ए कौम, तुम भलाई से पहले बुराई के लिए क्यों जल्दी करते हो और खुदा से बख्शिश क्यों नहीं मांगते ताकि तुम पर रहम किया जाए। वो कहने लगे कि तुम और तुम्हारे साथी हमारे लिए शगुने बद हैं। सालेह अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम्हारी बदशुगुनी खुदा की तरफ से है, बल्कि तुम ऐसे लोग हो कि जिनकी आजमाइश की जाती है। और शहर में 9 शख्स थे जो मुल्क में फसाद किया करते थे और इस्लाह से काम नहीं लेते थे। कहने लगे कि खुदा की कसम खाओ कि हम रात को इस पर इसके घर वालों पर शबखून मार देंगे, फिर इसके वारसों से कह देंगे कि हम तो इसके घर वालों के मौके हलाकत पर गए ही नहीं और हम सच कहते हैं। और वो एक चाल चले और हम भी एक चाल चले और उनको कुछ खबर ना हुई। तो देख लो कि उनकी चाल का कैसा अंजाम हुआ। हमने उनको और उनकी कौम सबको हलाक कर डाला। अब ये उनके घर उनके जुल्म के सबब खाली पड़े हुए हैं। जो लोग दानिश रखते हैं उनके लिए इसमें निशानी है। और जो लोग ईमान लाए और डरते थे उनको हमने नजात दी। और लूत अलैहिस्सलाम को याद करो कि जब उन्होंने अपनी कौम से कहा कि तुम बेहयाई के काम क्यों करते हो और तुम देखते हो, क्या तुम औरतों को छोड़कर लज्जत हासिल करने के लिए मर्दों की तरफ माइल होते हो। हकीकत ये है कि तुम अहमक लोग हो। तो उनकी कौम के लोग बोले तो ये बोले, और इसके सिवा उनका कुछ जवाब ना था कि लूत अलैहिस्सलाम के घर वालों को अपने शहर से निकाल दो, ये लोग पाक बनना चाहते हैं। तो हमने उनको और उनके घर वालों को निजात दी, मगर उनकी बीवी के उसकी निस्बत हमने मुकर्रर कर रखा था कि वो पीछे रहने वालों में होगी। और हमने उन पर मींह बरसाया, सो जो मींह उन पर बरसा जिनको मंतबाह कर दिया गया था बुरा था। कह दो कि सब तारीफ खुदा ही को सजावार है और उसके बंदों पर सलाम है कि जिनको उसने मुंतखब फरमाया। भला खुदा बेहतर है या वो जिनको ये उसका शरीक बनाते हैं। भला किसने आसमानों और ज़मीन को पैदा किया और किसने तुम्हारे लिए आसमान से पानी बरसाया। हमने इससे सरसब्ज बाग उगाए। तुम्हारा काम तो ना था कि तुम उनके दरख्तों को उगाते। तो क्या खुदा के साथ कोई और भी माबूद है? हरगिज़ नहीं, बल्कि ये लोग रास्ते से अलग हो रहे हैं। भला किसने ज़मीन को करारगाह बनाया और इसके बीच नहरें बनाई और इसके लिए पहाड़ बनाए, और किसने 2 दरियाओं के बीच ओट बनाई। ये सब कुछ खुदा ने बनाया। तो क्या खुदा के साथ कोई और माबूद भी है? हरगिज़ नहीं, बल्कि उनमें अक्सर दानिश नहीं रखते। भला कौन बेकरार की इल्तिजा कबूल करता है जब वो इससे दुआ करता है, और कौन उसकी तकलीफ को दूर करता है। और कौन तुमको ज़मीन में अगलों का जानशीन बनाता है। ये सब कुछ खुदा करता है। तो क्या खुदा के साथ कोई और माबूद भी है? हरगिज़ नहीं, मगर तुम बहुत कम गौर करते हो। भला कौन तुमको जंगल और दरिया के अंधेरों में रास्ता बताता है, और कौन हवाओं को अपनी रहमत के आगे खुशखबरी बनाकर भेजता है। ये सब कुछ खुदा करता है। तो क्या खुदा के साथ कोई और माबूद भी है? हरगिज़ नहीं। ये लोग जो शिर्क करते हैं, खुदा की शान इससे बुलंद है। भला कौन खलकत को पहली बार पैदा करता फिर उसको बार बार पैदा करता रहता है। और कौन तुमको आसमान और ज़मीन से रिज़्क देता है। ये सब कुछ खुदा करता है। तो क्या खुदा के साथ कोई और माबूद भी है? हरगिज़ नहीं। कह दो कि मुशरिको, अगर तुम सच्चे हो तो दलील पेश करो। कह दो कि जो लोग आसमानों और ज़मीन में हैं खुदा के सिवा गैब की बातें नहीं जानते, और ना ये जानते हैं कि कब जिंदा करके उठाए जाएंगे।
بلکہ آخرت کے بارے میں ان کا علم منتہا ہو چکا ہے، بلکہ وہ اس سے شک میں ہیں، بلکہ اس سے اندھے ہو رہے ہیں۔ اور جو لوگ کافر ہیں کہتے ہیں کہ جب ہم اور ہمارے باپ دادا مٹی ہو جائیں گے تو کیا ہم پھر قبروں سے نکالے جائیں گے؟ یہ وعدہ ہم سے اور ہمارے باپ دادا سے پہلے سے ہوتا چلا آیا ہے۔ کہاں کا اٹھنا اور کیسی قیامت، یہ تو صرف پہلے لوگوں کی کہانیاں ہیں۔ کہہ دو کہ ملک میں چلو پھرو، پھر دیکھو کہ گناہگاروں کا انجام کیا ہوا ہے، اور ان کے حال پر غم نہ کرنا اور نہ ان چالوں سے جو یہ کر رہے ہیں تنگ دل ہونا۔ اور کہتے ہیں کہ اگر تم سچے ہو تو یہ وعدہ کب پورا ہوگا؟ کہہ دو کہ جس عذاب کے لیے تم جلدی کر رہے ہو شاید اس میں سے کچھ تمہارے نزدیک آ پہنچا ہو، اور تمہارا پروردگار تو لوگوں پر فضل کرنے والا ہے، لیکن ان میں سے اکثر شکر نہیں کرتے۔ اور جو باتیں ان کے سینوں میں پوشیدہ ہوتی ہیں اور جو کام وہ ظاہر کرتے ہیں تمہارا پروردگار ان سب کو جانتا ہے۔ اور آسمانوں اور زمین میں کوئی پوشیدہ چیز نہیں ہے مگر وہ کتاب روشن میں لکھی ہوئی ہے۔ بے شک یہ قرآن بنی اسرائیل کے سامنے اکثر باتیں جن میں وہ اختلاف کرتے ہیں بیان کر دیتا ہے۔ اور بے شک یہ مومنوں کے لیے ہدایت اور رحمت ہے۔ تمہارا پروردگار قیامت کے روز ان میں اپنے حکم سے فیصلہ کر دے گا اور وہ غالب اور علم والا ہے۔ تو خدا پر بھروسہ رکھو، تم تو حق صریح پر ہو۔ کوئی شک نہیں کہ تم مردوں کو بات نہیں سنا سکتے اور نہ بہروں کو، جبکہ وہ پیٹ پھیر کر پھر جائیں آواز سنا سکتے ہو، اور نہ اندھوں کو گمراہی سے نکال کر رستہ دکھا سکتے ہو۔ تم تو انہی کو سنا سکتے ہو جو ہماری آیتوں پر ایمان لاتے ہیں اور وہ فرمانبردار ہو جاتے ہیں۔ اور جب ان کے بارے میں عذاب کا وعدہ پورا ہوگا تو ہم ان کے لیے زمین میں سے ایک جانور نکالیں گے جو ان سے بیان کر دے گا، اس لیے کہ لوگ ہماری آیتوں پر ایمان نہیں لاتے تھے۔ اور جس روز ہم ہر امت میں سے اس گروہ کو جمع کریں گے جو ہماری آیتوں کی تکذیب کرتے تھے تو ان کی جماعت بندی کی جائے گی، یہاں تک کہ جب سب آ جائیں گے تو خدا فرمائے گا کہ کیا تم نے میری آیتوں کو جھٹلا دیا تھا، اور تم نے اپنے علم سے ان پر احاطہ تو کیا ہی نہ تھا، بھلا تم کیا کرتے تھے؟ اور ان کے ظلم کے سبب ان کے حق میں وعدہ عذاب پورا ہو کر رہے گا تو وہ بول بھی نہ سکیں گے۔ کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ ہم نے رات کو اس لیے بنایا ہے کہ اس میں آرام کریں اور دن کو روشن بنایا ہے کہ اس میں کام کریں؟ بے شک اس میں مومن لوگوں کے لیے نشانیاں ہیں۔ اور جس روز سور پھونکا جائے گا تو جو لوگ آسمانوں اور زمین میں ہیں سب گھبرا اٹھیں گے مگر وہ جسے خدا چاہے، اور سب اس کے پاس عاجز ہو کر چلے آئیں گے۔ اور تم پہاڑوں کو دیکھتے ہو تو خیال کرتے ہو کہ اپنی جگہ پر کھڑے ہیں مگر وہ اس روز اس طرح اڑتے پھریں گے جیسے بادل۔ یہ خدا کی کاریگری ہے کہ جس نے ہر چیز کو مضبوط بنایا، بے شک وہ تمہارے سب افعال سے باخبر ہے۔ جو شخص نیکی لے کر آئے گا تو اس کے لیے اس سے بہتر بدلہ تیار ہے، اور ایسے لوگ اس روز گھبراہٹ سے بے خوف ہوں گے۔ اور جو برائی لے کر آئے گا تو ایسے لوگ اندھے منہ دوزخ میں ڈال دیے جائیں گے۔ تم کو ان ہی اعمال کا بدلہ ملے گا جو تم کرتے رہے ہو۔ کہہ دو کہ مجھ کو یہی ارشاد ہوا ہے کہ اس شہر مکہ کے مالک کی عبادت کروں جس نے اس کو محترم اور مقام ادب بنایا ہے، اور سب چیز اسی کی ہے، اور یہ بھی حکم ہوا ہے کہ اس کا حکم بردار رہوں، اور یہ بھی کہ قرآن پڑھا کروں۔ تو جو شخص راہ راست اختیار کرتا ہے تو اپنے ہی فائدے کے لیے اختیار کرتا ہے، اور جو گمراہ رہتا ہے تو کہہ دو کہ میں تو صرف نصیحت کرنے والا ہوں۔ اور کہو کہ خدا کا شکر ہے،
وہ تم کو عنقریب اپنی نشانیاں دکھائے گا تو تم ان کو پہچان لو گے، اور جو کام تم کرتے ہو تمہارا پروردگار ان سے بے خبر نہیں ہے۔ اللہ اکبر۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔